محترم والدین، آپ کا بچہ ہر چیز نوٹ کرتا ہے۔ بچے کا ذہن کیمرے کی طرح ہوتا ہے جو ہر چیز کو محفوظ کر لیتا ہے۔ عقل مندوں نے کہا ہے کہ بچوں کے سامنے کبھی کوئی بے ادبی والا کام نہ کریں، ورنہ وہ بھی کل کو یہی کریں گے۔ شکریہ۔